मोहतरम अज़ीज़ान ग्रामी, यसु मसीह के पुरजलाल बाकमाल और बेमिसाल नाम में आपकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। मैं हूँ प्रोफेसर पादरी फ़रियाद गिल और वीडियो बहुत देर बाद बन रही है, लेकिन दुआ कीजिए खुदा हिम्मत ताकत दे ताकि वीडियोज़ का सिलसिला जारी रहे। और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ वो भी कर लीजिएगा। अभी एक वीडियो वायरल हुई है और वीडियो में जनाब पास्टर बिशप नईम प्रसाद साहब कुछ कह रहे हैं और आम तौर पर जब रॉन्ग तालीम दी जाती है तो लोग उसकी इस्लाह भी नहीं बाद में करते, करेक्शन भी नहीं होती और लोग उसी तरह से उसको अमल में लाते हैं। आप वीडियो ज़रूर सुने, उसके बाद फिर मैं बताता हूँ कि क्या तालीम इसके मुताबिक किताब मुक़द्दस हमें देती है। प्लीज़। हालेलुया। आप में से कितने लोग हैं जो मरी गए हैं या जाते हैं? हुंजा में जाते हैं, गिलगित में जाते हैं या गए हैं, निरान कगान में गए हैं। कितने लोग हैं सैर करने गए हैं? आप सब अपने साथ वहां से बदरूहें लेकर आए। ये सारे इलाके डीमन से भरे हुए हैं। आप बदरूहों से भरकर आए हैं। आपको बदरूहें नजर नहीं आएंगी, हमें नजर आती हैं। कई लोग कहते हैं पादरी साहब ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਸਾਨੂੰ ਆ ਜਾਂਦੀ है। गिफ्ट है। आप वहां से बदरूहों से भरे हुए आते हैं। अगर आपने जरूरी जाना है, सैर सपाटे करने हैं, जैसे ही आप वापस आए अगले दिन रोजा रखें। खुदावन जो डीमन, जो मुवक्किल, जो स्पिरिट्स, जो पावर्स हमारे पीछे आई हैं वो सब ब्रेक हो जाएं, वो सब निकल जाएं। अच्छा जी, बिशप साहब ये कह रहे हैं, सीनियर खुदा के खादम हैं, कि जो लोग पहाड़ों पर जाते हैं, मरी, हुंजा, सवात, कागान या जो भी इलाका जात हैं, वो वहाँ से डीमंस लेकर आते हैं। अब मैं उनसे ये कहूँगा कि आप अपनी राय छोड़ें। आप कह रहे हैं ना हमें पता है, अपने को छोड़ें, कलाम मुक़द्दस में से बताएं कौन से रेफरेंसेस हैं आपके पास जो बताते हैं कि इन इलाका जात में भी बिलमू और बिलखसूस ओवरऑल जो सब इलाका जात है, जो पहाड़ों में है, वादियाँ जो हैं, वहाँ पे जो लोग जाते हैं वो डीमंस लेकर आते हैं। कलाम मुक़द्दस के जो हवाला जात आपके पास हैं वो ज़रा कलीसिया पाकिस्तान को दें, क्योंकि बड़े सारे अदारे बैठे हुए हैं, रोज़ वहाँ पे सेमिनार्स होते हैं, सैर व तफरीह के लिए मसीही जाते हैं और अक़वाम भी जाती हैं। तो ज़रा क्लियर हो जाए आप कहना क्या चाहते हैं। आप अपनी वजाहत पेश करें कलाम मुक़द्दस में से, और जो मेरे पास हवाला जाता है वो मैं रख देता हूँ। वैसे तो बहुत सारे हैं, चंद एक। मसीह खुदावंद जो हमारे लिए सबसे बड़ी मिसाल है, जिसके हम फॉलोअर्स हैं, मौलूद मुक़द्दस ज़ाते अक़दस, वो अक्सर पूरी पूरी रात पहाड़ पर जाकर दुआ करते थे। हवाला जात मुलाहजा कीजिए, यूहन्ना की इंजील छठा बाब 3 आयत से आगे, मरकस की इंजील छठा बाब 46वीं आयत से आगे, लूका की इंजील छठा बाब 12वीं आयत से आगे, और मत्ती की इंजील 5वां, छठा और 7वां 3 अबवाब, जिनको कहा ही पहाड़ी वाज जाता है, सरमन ऑन द माउंटेन, जो मसीह पहाड़ पर चढ़कर वाज पेश करते हैं, उसको भी पढ़ लें। और लिखा है कि मसीह सारी सारी रात पहाड़ पर जाकर दुआ करते थे। एक दफ़ा वो अपने शागिर्दों को भी ले गए, पतरस, याकूब और यूहन्ना को, और उसी रात पहाड़ पर जब यीशु दुआ कर रहे थे तो मसीह की सूरत तब्दील हो गई, जलाली हो गई, और मसीह के साथ फेलोशिप में वहाँ पे मूसा को और मुक़द्दस एलिया को, इन दोनों को भी देखा गया। और अहद कदीम में मुक़द्दस मूसा जब कतरा कर हुरब पर गए तो वहाँ पर क्या देखा? एक झाड़ी जो जल रही थी, उसमें मसीह खुदावंत को देखा। और फिर पहाड़ पर जाकर ही 2 दफ़ा 10 अहकामात लेकर आए। और फिर मुक़द्दस अब्राहम से खुदा ने कहा, कोहे मूरिया पर जा, देखो वहाँ पर मज़बा बना, अपने बेटे को वहाँ पे कुर्बान कर। क्या खुदा का मकसद था, क्या मतलब था? शयातीन के बीच में उसको कर, डीमंस के बीच में उसको ज़िबा कर, या खुदा का जो बंदा मूसा था ये पहाड़ पर डीमंस के बीच में जाता था फेलोशिप के लिए? नहीं, ये खुदा से रफ़ाकत रखने के लिए जाता था।
اگر آپ ڈیمنز ڈھونڈنے جائیں گے تو آپ ڈیمنز ڈھونڈ لیں گے، میں یہ نہیں کہتا نہیں ملیں گے، ہر طرف ڈیمنز ہیں بھائی، لیکن اگر آپ خدا ڈھونڈنے جائیں رفاقت کے لیے، دعا کے لیے، کلام مقدس پڑھنے کے لیے، سیکھنے کے لیے، تو آپ خدا بھی ڈھونڈ سکتے ہیں۔ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ پہ، آپ نے ڈھونڈنا کیا ہے۔ بڑے سارے ادارے قائم ہیں، بڑے بڑے وہاں پہ ریٹریٹ سینٹر قائم ہیں ان علاقہ جات میں، اور تقریباً تمام ادارے جا کر وہاں پر ریٹریٹ کے لیے، دعا کے لیے، کلام کے لیے۔ اب جب ہم نے کیمپ ارینج کیا اپنا LTS کا، تو اس میں ڈیووشن بھی تھا، پریئر سیشنز بھی تھے، پرسنل ڈیووشن بھی تھے، بہت کچھ تھا اس میں آؤٹنگ بھی تھی۔ صرف دعا ہی نہ کریں، صرف کلام مقدس کو ہی نہ پڑھیں، بلکہ مینٹلی طور پر بھی ریفریش ہوں لوگ، باہر نکلیں، مال روڈ گھومیں، اور جو علاقہ جات وہاں پہ جائیں، چیئر لفٹ پہ بیٹھیں، وہاں پہ آبشاریں دیکھیں۔ خدا نے بنایا، اور اگر آپ دیکھیں یسایہ کی کتاب کا 48واں باب تو 13ویں آیت، تو جتنی بھی خدا نے یہ چیزیں بنائی ہیں خدا کے تابع ہیں۔ یہ وادیاں، پہاڑ ایک انسان کے لیے خدا نے تخلیق کی ہیں، ڈیمنز کے رہنے کے لیے نہیں۔ پتہ نہیں کہاں سے آپ نے ریفرنس لے لیے۔ افسوس کی بات ہے کہ آپ لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں۔ دس از رانگ تھیولوجی، بہت غلط یہ تعلیم ہے جو آپ نے دی، اور اس کو آپ کو کریکشن کرنی چاہیے، آپ کو پھر سے اس کی تشریح کرنی چاہیے یا معافی مانگنی چاہیے۔ بہت سارے ایسے خدا کے خادم تھے، آج بھی ہیں، جو پہاڑوں پر جا کر دعا کرتے ہیں۔ 2-3 مہینے پہلے مجھے پادری بزرگ ہیں ہرمون ہیرلڈ صاحب، انہوں نے مجھے کہا میں جا رہا ہوں کیمپ مبارک میں، وہاں پہ ایک لاج لوں گا، اور میں کچھ دنوں کے لیے خدا کے ساتھ وقت گزارنا چاہتا ہوں۔ پرپز کیا ہے؟ مقدس داؤد کہتا ہے خواہ موت کے سایہ کی وادی میں سے میرا گزر ہو، میں تو نہیں ڈروں گا۔ کلام ہے ہوپ، امید، ہم بلیورز ہیں، ہمارے اندر خدا کا روح ہے، ناپاک روح نہیں ہے۔ جہاں پہ ہم کھڑے ہوں گے ابلیس وہاں سے بھاگے گا، ہم لے کر نہیں آئیں گے، وہاں سے بھی اس کو بھگا کر آئیں گے، اور یہاں پہ پہلے موجود ہے۔ وہ مقدس ایوب کے صحیفے میں پڑھا، جب خدا کے بیٹے آتے تھے تو وہ ساتھ ہی وہاں پہ وہ بھی آ گیا۔ یہ ہر جگہ پہ موجود ہے، وہاں پہ نہیں ہے، صرف گھروں میں، محلوں میں، گلیوں میں، کہاں پہ شیطان نہیں ہے بھائی؟ اس کا کام ہی یہاں پہ ہے گمراہ کرنا، خاص طور پہ جہاں پہ ایماندار ہوتے ہیں وہاں پہ آتا وہ گمراہ کرنے کے لیے۔ اسرائیلی قوم کہتی تھی میں اپنی آنکھیں پہاڑوں کی طرف اٹھاؤں گا، میری کمک کہاں سے آئے گی؟ میری کمک خداوند سے ہے جس نے آسمان اور زمین کو بنایا، ہماری کمک بھی اسی سے ہے۔ اور جب ہم وہاں پہ، جب بھی میری کبھی زندگی میں آیا کہ میں وہاں پہ ایسے علاقہ جات میں جا کر دعا کروں، تو ایک پورا ماحول ہوتا ہے، موبائل سے بھی جان چھوٹ جاتی ہے، دیگر جو فکریں پریشانیاں ہوتی ہیں ان سے بھی ہم کچھ دن دور ہو جاتے ہیں اور وقت خدا کے ساتھ گزارتے ہیں۔ ایماندار بندے کے اندر خدا کا پاک روح ہوتا ہے، اور ابلیس اس سے ڈرتا ہے، ڈیمنز اس سے بھاگتے ہیں۔ اگر پاک روح اندر نہیں ہے، میں اکثر یہ کہتا ہوں، اگر آپ کے اندر خدا کا روح نہیں ہے تو پھر کچھ تو ہے نا، ڈیمنز کام کر رہی ہیں پھر۔ لیکن اگر آپ بلیورز ہیں تو آپ مضبوطی کا کلام سنائیں، امید کا کلام سنائیں، خوشحالی شادمانی کا کلام سنائیں، اور کرج کا کلام سنائیں کہ جہاں پہ بھی چلے جائیں خدا کا روح آپ کے ساتھ ہے، مسیح خداوند آپ کے ساتھ ہے۔ اس نے کہا تھا میں ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ یہ نہیں ہے کہ مری چل کے تو ساڑھے نال نہیں ہے، ہنزا چل کے ساڑھے نال نہیں ہے، مسیح ہمارے ساتھ ساتھ ہمارے پاس ہے، پاک روح ہمارے اندر ہے۔ تو حاصل کلام یہ ہے کہ اگر آپ ناپاک روح کے لیے جائیں گے، ڈیمنز کے لیے جائیں گے، ڈیمونک ورک کے لیے جائیں گے، ابلیس کی خوشنودی کے لیے جائیں گے، تو آپ کو ابلیس ملے گا۔ لیکن اگر آپ خدا کی خوشنودی کے لیے، خدا کی قربت کے لیے، اس کے ساتھ وقت گزارنے کے لیے، رسول ایسا کرتے رہے، مسیح ایسا کرتے رہے، نبی ایسا کرتے رہے۔ بابل کی سیری کے بعد خدا نے کہا پہاڑوں سے لکڑی لاؤ، میرے گھر کی تعمیر کرو۔ اگر اس طرح کی تعلیم ہوتی تو پھر وہ لکڑی کے نال ہی جناب ڈیمنز بھی آ جاتے ہیں عقل میں۔ تو بات یہ ہے کہ دس از ویری رانگ تھیولوجی، اپنے آپ کی اصلاح کریں، اور یہ کلام مقدس اس کی بالکل اجازت نہیں دیتا۔ وہاں پہ قدیم چرچز آباد ہیں، جب کچھ بھی نہیں تھا تو وہاں پہ چرچ بنائے گئے، اس کے بعد وہ علاقے ڈیولپ ہوئے۔ خدا کا کام وہاں پہ پہلے بھی ہوا، آج بھی ہو رہا ہے۔ ادارے جو ہیں، بے شک بہت سارے ادارے کرپٹ ہو چکے ہیں، لیکن خدا اپنا کام لینا جانتا ہے، اور جہاں پہ پاک لوگ ہیں وہاں پہ ناپاک روحوں کا کوئی کام نہیں ہوتا۔ ٹل دا نیکسٹ ویڈیو،
थैंक यू, गॉड बी विद यू।